गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम साइमन अली है और आज मैं दो खुशखबरियां लेके आपके पास आया हूं। देखिए, पहली खुशखबरी तो ये है कि हमारी जो मसीही बेटी जो 14 साल की है और लाहौर की रिहायशी है, महानूर उसका नाम है। आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि उसे एक 45 साल मुसलमान शख्स मोहम्मद अली ने अगवा कर लिया था। तो खुशखबरी ये है कि महानूर अदालत के फैसले से वापस अपने घर पहुंच चुकी है। तो देखें, दूसरी खुशखबरी मेरे पास ये है कि मैं खुदा का काफ़ी शुक्र करता हूँ कि जितने भी यहूदी इबादत में मसरूफ़ थे वो सारे महफूज रहे, उनमें से किसी को किसी किस्म का कोई भी नुकसान नहीं पहुँचा। देखें, एक बात की मुझे खुशी है कि महानूर काफ़ी जल्दी अपने घर वापस आ गई। 4 जनवरी को उसे अगवा किया गया था और 17 जनवरी 2022 को वो अपने घर वापस आ गई है। और मैं आपको एक और बात भी क्लियर करता चलूँ, वो ये है कि वो एज ए क्रिश्चियन ही अपने घर वापस आई है, इसलिए वो आज भी हमारी मसीही बेटी है। और उसने अदालत में भी यही बयान दिया था कि उसे ज़बरदस्ती मुसलमान किया गया अगवा करने के बाद, और वो मुसलमान नहीं है। और जज साहब ने उसकी बात मानी और उसे वापस उसकी फैमिली के हवाले करवा दिया। तो देखिए, इसमें कुछ चीज़ें मैं समझता हूँ कि होना ज़रूरी हैं। पहली बात तो ये है कि ये जो मुसलमान शख्स है मोहम्मद अली, ये अगवा का और जना का मुर्तकिब हुआ है और इसे इस चीज़ की पूरी सज़ा मिलनी चाहिए, जो कि पाकिस्तान के कानून में है, उम्र कैद, और इसके साथ ही साथ फ़ाइन भी। तो ये इसको सज़ा मिलनी चाहिए, इसको अरेस्ट होना चाहिए। अभी तक ये अरेस्ट नहीं हुआ है। दूसरी चीज़ ये है कि सब इंस्पेक्टर मोहम्मद सादिक, जिसने FIR लिखते वक्त लड़की की उम्र जानबूझ के 14 साल से बढ़ा के 16 साल कर दी, इस सब इंस्पेक्टर को सज़ा भी मिलनी चाहिए और इसके ओहदे से इसको बरतरफ भी करना चाहिए। तो देखें, दूसरी मेरे पास ये है कि यहूदी अपनी इबादतगाह में इबादत करने में मसरूफ़ थे। सैटरडे का दिन था और ये दिन उनके लिए सबत का दिन होता है। जैसे हमारे लिए सबत का दिन संडे होता है, वैसे यहूदियों के लिए सबत का दिन सैटरडे होता है। तो सैटरडे को अपनी इबादत में मसरूफ़ थे। उस वक्त एक पाकिस्तानी मुसलमान शख्स जिसका नाम मलिक फैसल अकरम था और वो UK का रिहायशी था, वो उस वक्त यहूदियों की इबादतगाह, जिसको सिनेगोग कहते हैं इंग्लिश में, वहाँ पे वो असले से लेस एंटर हुआ और असले के ज़ोर पे उसने इबादत रुकवाई और जितने भी इबादत करने वाले यहूदी थे उनको इसने यरगमाल बना लिया। और साथ ही साथ जो यहूदी रब्बी होते हैं, जैसे हमारे पास्टर साहब होते हैं वैसे यहूदियों के रब्बी होते हैं, उनको भी इसने यरगमाल बना लिया। और वहाँ पे खड़े होके उनको यरगमाल बना के ये शख्स मुतालबा कर रहा था कि पाकिस्तानी औरत आफिया सिद्दीकी, जो कि दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में अमेरिका की टेक्सास जेल में बंद है, तो मलिक फैसल अकरम ये मुतालबा कर रहा था कि आफिया सिद्दीकी को रिहा किया जाए। मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि आफिया सिद्दीकी दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में 86 साल की सज़ा टेक्सास जेल में काट रही है, जो कि अमेरिका में है। तो देखें, मलिक फैसल अकरम वाला सिलसिला तकरीबन 10 घंटे चलता रहा। 10 घंटे तक इसने उधर के यहूदी इबादतगाह में यहूदियों को यरगमाल बना के रखा और सिनेगोग के बाहर बहुत सारी अमेरिकन पुलिस जमा हो गई और उन्होंने इस मलिक फैसल अकरम से मुज़ाकरात करने की कोशिश की, इससे प्यार मोहब्बत से समझाने की कोशिश की, इससे बातचीत करने की कोशिश की। लेकिन ये शख्स एक ही बात करता था, वो ये थी कि टेक्सास जेल में जो आफिया सिद्दीकी बंद है उसको रिहा किया जाए। लेकिन देखें, ये मुतालबा तो पूरा नहीं किया जा सकता क्योंकि अमेरिकन अदालत ने आफिया सिद्दीकी को दहशतगर्द करार दे के जेल में बंद किया है और उसको 86 साल की सज़ा दी है। मैं आपको आफिया सिद्दीकी का थोड़ा सा बताता चलूँ। आफिया सिद्दीकी पाकिस्तानी है पीछे से, लेकिन बाद में उसने अमेरिकन नेशनलिटी ले ली थी। पढ़ाई उसने सारी अमेरिका से की, लेकिन वो अफ़गानिस्तान में पाई गई। अफ़गानिस्तान में वो अलकायदा की सरगर्म रुकन थी और वहाँ पे उसने अमेरिकन फ़ौजियों पे गन से हमला किया, लेकिन अमेरिकन फ़ौजियों ने उसको पकड़ लिया, उसको अरेस्ट करके वो लोग वापस अमेरिका ले गए और अमेरिका में पूरा मुकदमा चला। और मुकदमे के बाद जज साहिबान ने आफिया सिद्दीकी को दहशतगर्द करार दे के और संगीन जराइम में मुलविस पा के उसे 86 साल की सज़ा दे दी। तो देखिए, ये बहुत संगीन और बहुत बड़ी सज़ा है। 86 साल तक तो कोई जिंदा ही नहीं रह सकता जेल में। तो देखें, इस आफिया सिद्दीकी के लिए, जिसने दहशतगर्दी की, जो कि एक दहशतगर्द औरत है, इसके लिए पाकिस्तान में आपने देखा होगा काफ़ी कैंपेन चलाई गई, मीडिया पे इसके बारे में काफ़ी आता था कि जी इसको रिहा करवाओ,
اور اس کے بارے میں اس کو ہیرو بنا کے پاکستان میں پیش کیا جاتا تھا، لیکن ہیرو کی آپ حالت دیکھ لیں، یہ دہشت گردی کرتے ہوئے پکڑی گئی تھی، اور یہ دہشت گردی جو ہے یہ پوری دنیا میں اس کو بہت برا سمجھا جاتا ہے، لیکن پاکستانی میڈیا جو ہے اسی دہشت گرد کو ہیرو بنا کے پیش کرتا ہے۔ تو دیکھیں آپ واپس ملک فیصل اکرم پہ آ جاتے ہیں۔ ملک فیصل اکرم نے تقریباً 10 گھنٹے سے یہودیوں کی عبادت گاہ میں یہودیوں کو یرغمال بنا کے رکھا ہوا تھا، اور اس کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ عافیہ صدیقی کو رہا کیا جائے، اور اس ٹائم پہ وہ اپنے جذباتی نعرے بھی لگا رہا تھا، اور یہ موقع دیکھ کے ادھر یہودی ربی نے ایک کرسی اٹھا کے ملک فیصل اکرم پہ دے ماری، جس کی وجہ سے ملک فیصل اکرم گر گیا۔ اور دیکھیں جیسے ہی ملک فیصل اکرم گرا، پولیس فوراً اندر آ گئی، اور پولیس نے ملک فیصل اکرم کو دوبارہ گن اٹھانے کا موقع نہیں دیا، انہوں نے اس کو فوراً گولی مار دی۔ تو دیکھیں اس میں خدا کا کافی شکر کرتا ہوں کہ جتنے بھی یہودی عبادت میں مصروف تھے وہ سارے محفوظ رہے، ان میں سے کسی کو کسی قسم کا کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا۔ تو دیکھیں دہشت گردی کو ہم لوگ ہمیشہ سے کنڈیم کرتے آئے ہیں اور آگے بھی کرتے رہیں گے، چاہے وہ دہشت گردی کوئی بھی کرے اور کہیں بھی کرے۔ تو دیکھیں ابھی پاکستانی میڈیا میں دیکھ رہا تھا کہ جی خبریں لگا رہے ہیں کہ یہ جو دہشت گرد تھا یہ برٹش شہری نکلا۔ تو بھائی آپ یہ بھی تو دیکھو یہ کس طریقے کا برٹش شہری ہے، یہ پیچھے سے پاکستانی ہے اور بعد میں یو کے میں آ کے وہاں پہ اسے نیشنلٹی لی، اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان کی مہربانی ہے کہ وہ ایسے لوگوں کو نیشنلٹی دے دیتے ہیں۔ اور دیکھیں اندر سے جو ان کا مائنڈ سیٹ ہے وہ بالکل تبدیل نہیں ہوتا، وہ پاکستان کے ارد گرد ہی گھومتا رہتا ہے، وہ انتہا پسندی اور مذہبی جنونیت کے ارد گرد ہی گھومتا رہتا ہے۔ یہ جو ملک فیصل اکرم ہے یہ پیچھے سے پاکستانی تھا لیکن برٹش شہری تھا، لیکن حرکت اس نے کیا کی، اور ساتھ ہی ساتھ یہ جو عافیہ صدیقی ہے یہ بھی پیچھے سے پاکستانی تھی لیکن امریکن نیشنل تھی، اور اس نے بھی کیا حرکت کی آپ کے سامنے۔ اب دیکھیں ایک اور نئی بات سن لیں، یہ ساری بات کھلنے کے بعد ملک فیصل اکرم کا بھائی گل بہار جو کہ انگلینڈ میں رہتا ہے، اس نے انٹرویو میں بتایا کہ اس کا بھائی ملک فیصل اکرم تو ذہنی طور پہ ٹھیک ہی نہیں ہے، اور اس نے کہا کہ ملک فیصل اکرم ذہنی بیمار ہے اس لیے اس نے ایسا کام کر دیا۔ تو میرا ایک سوال ہے اور وہ یہ ہے کہ ملک فیصل اکرم اگر اتنا ہی ذہنی بیمار تھا، کیونکہ آپ کو پتا ہے ذہنی بیمار شخص کو تو کچھ بھی پتہ نہیں ہوتا، اس کو تو اپنی ہوش نہیں ہوتی کہ آس پاس اس کے کیا ہو رہا ہے، تو اگر وہ اتنا ہی ذہنی بیمار شخص تھا تو ایسی حرکت اس نے کسی مسجد کے اندر جا کے کیوں نہیں کی؟ یو کے میں بہت ساری مسجدیں ہیں، وہاں پہ جا کے اس نے ایسی حرکت کیوں نہیں کی؟ وہ اتنا لمبا سفر کر کے امریکہ گیا اور وہاں پہ اس نے اس یہودی عبادت گاہ کو چوز کیا جو کہ ٹیکسس جیل سے صرف 25 کلومیٹر دور تھی، اور اسی ٹیکسس جیل میں عافیہ صدیقی بند ہے۔ تو دیکھیں یہ سارا جو واقعہ ہوا ہے یہ پوری پلاننگ کے ساتھ ہوا ہے، اس میں باقاعدہ پوری کی پوری پلاننگ انوالو ہے، اور یہ کوئی ذہنی بیمار شخص ایسا کام نہیں کر سکتا۔ یہ لوگ بس ان کے پاس ایک بہانہ لگا ہوا ہے کہ بھائی کوئی بھی ان کا شخص دہشت گردی میں پکڑا جاتا ہے تو بعد میں بس یہ لوگ یہی کہہ دیتے ہیں کہ بھائی ذہنی بیمار تھا، لیکن دیکھیں اب وہ دور گیا۔ یہ جو پہلے جو ہوتا تھا نا کہ جی ذہنی بیمار اس کو قرار دے کے تو بس بات کو ادھر ہی دبا لیتے تھے، اب وہ کام نہیں ہوتا۔ امریکہ کے پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے اسی وقت اس واقعے کو دہشت گردی کا واقعہ قرار دے دیا اور ملک فیصل اکرم کو دہشت گرد قرار دے دیا۔ تو دیکھیں یہ جو اب بہانے ہیں نا یہ اب نہیں چلیں گے۔ تو دیکھیں میں انٹرنیشنل میڈیا پہ کافی خبریں دیکھ رہا ہوں، اور انٹرنیشنل میڈیا پہ تو ایون یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ ملک فیصل اکرم کو یہ دہشت گردی کرنے میں پاکستانی گورنمنٹ کے کچھ اہلکاروں نے مدد کی، یا پھر پاکستان کے اندر کچھ مذہبی تنظیمیں ہیں جنہوں نے اس کی مدد کی۔ تو دیکھیں یہ باتیں بھی انٹرنیشنل میڈیا پہ سامنے آ رہی ہیں۔ تو دیکھیں پاکستانی کرسچنز جب بھی اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو ہمیں ہمیشہ یہی کہا جاتا ہے کہ بھائی ایسا مت کرو کیونکہ پاکستان کی انٹرنیشنل لیول پہ بدنامی ہوتی ہے۔ تو جب یہ کام ہو رہے ہیں اس طرح کی دہشت گردیاں ہو رہی ہیں، اس میں بدنامی نہیں ہوتی پاکستان کی؟ تو دیکھیں حقوق کے لیے آواز اٹھانا تو بری بات نہیں ہے، ہم پہلے بھی آواز اٹھاتے تھے اور آگے بھی اٹھاتے رہیں گے چاہے جتنی بھی دھمکیاں دے دیں۔ تو دیکھیں اب میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو کرسچن لڑکی ماہنور ہے جس کو پہلے اغوا کیا گیا تھا اور اب وہ اپنے گھر واپس آ گئی ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اس کے لیے دعا کیجئے، کیونکہ ابھی بھی وہ خطرے میں ہے، کیونکہ وہ شخص محمد علی جس نے اس لڑکی کو اغوا کیا تھا وہ ابھی بھی باہر گلیوں میں دندناتا پھر رہا ہے، اس کو کسی نے بھی ابھی تک ریسٹ نہیں کیا۔ تو اس لیے آپ اس لڑکی کے لیے اور اس کے خاندان کے لیے دعا کرتے رہیے، آپ دعا کیجئے کہ وہ لوگ سیف رہیں اور ان کو کسی قسم کا کوئی بھی نقصان نہ پہنچے۔ اور دیکھیں اب میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں، آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور ہماری اس ویڈیو کو آپ لائک بھی ضرور کیجئے۔
हमारा जो चैनल है जिसका नाम पीस वर्ल्ड वाइड है, आप उसको सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए। थैंक यू सो मच एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।